وسلم عليك يا يا حبيب الله دله الفاتح سرك بسانے کے لیے ہے آپ کی عمر پہ لٹانے کے لیے ہے اور فتح سر کا بسانے کے لیے ہے کی حمد پہ لٹانے کے لیے ہے ہم ان کے امتی ہیں تو کیسے رہے محروم ہم ان کے امتی ہیں تو کیسے رہے محروم جب ان کا کرم سا رے زمانے کے لیے ہے کا کرم سا رے زمانے کے لیے ہے الفتح سرکار بسانے کے لیے ہے یہ پیغام سناتی ہے تتبیر تو میرے آقا کے گھرانے کے لیے ہے الفتح سرکار بسانے